بارمز مز وان بو مش خاندار و شراب چوان زار گنا شراب چوان انسو دوس بی سوری هم تو خورا یوس واریا خراب واریا خراب من گای نی دمگی حالات خراب بعد گوی پاتون دادر داوا گو نیو هاد بون تام ساتو سمز بو ایس سایجا نوما تام ساتو سمز بو ایس دو و نو ہسپتال بعد من ڈاکٹر سر تادی دو نیو شو یش من دلی یش کاری ہے کی کوجو تھا یہ ہے کی سوسائٹی کوجو ما چا انسدم گینن تے پاتا امش دمگی حالات سجاد احمد میون بو تمہ ترین شام شراب چھ پہ مار پیٹ کر پہ کریک دان پہ سری آو کن سری محل والی وا بچہ پہ تم دپا تم شرام چیو کہین یہ عزتدار محل والی مکرو کہین بیو تہ بج گم کور تم تور مارا کی توے کھو تم تہ شرارت تم تم پہ الٹ کیس کھالان ام برو تیمر خودکشی کرم پہ امی سجاد احمد ام سن بو نیم ہسپتال تک ووم ڈاکٹر رپورٹس مز یہ مینٹلی امس پانچ شہ وری گمت مینٹلی دوا کھانا اچھی پہ پہ وی گورمنٹ سی یہ اپیل کر گورمنٹ سی اپیل اس مال والو کور مطلب تم سات دور دور کر اکس مسلمانس فرض دور دور کران یتھے مے میچی کانگر لایان چپات لایان خون مے وسان ددرائی خون وسان ددرائی نم آئی چھوٹ رو آئی تم ون تھی مل بس یہ یہ غلط الزام بے گنا یہ روپیو موجود کر میون پتر تو تمہ گھر کہین سہی پراپرٹی تم وڑ ساری شرابس پہ سہ الزام لگان کی کر فادر سوسائڈ سہ الزام لگان یہ کرو تھی کی پراپرٹی تر ہے تمس یہ سراسر غلط یہ شراب چوان اس میون بردر یہ شراب چوان پوسوں ہند موجود کریں انصاف مگر یہ ہم تمکک الزام آو اس پہ لگانے ات کر سا کی اس پہ لگانے پہلے یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں بالکل بے بنیاد باتیں کر رہے ہیں آپ خود ہی دیکھیں پہلے ایک بیان دیا ہے اور دوسرا بیان دے رہے جو پہلا بیان دیا ہے اس میں بھی انہوں نے دو بیان ایک بولا ہے وہ ایک کلو میٹر چل کے گاڑی میں چڑھے ہیں اسی ٹائم پانچ منٹ کے بعد ان کی سسٹم ہو رہی ہے کسی بندوں نے آ کے ان کو دروازے پہ چھوڑ کے مطلب پھینکا یہ مجھے بولے آج کوئی اور بات بول رہی دو دو الگ الگ بیان گھر چھوان مشورہ کر بیان یو فائدہ سوچا ویسے نو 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 کرو کت پھسن عرفان صاحب کت پھسر اگر یہ حالت روز آئندہ بن نا کہین تو ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ آپ تحت تک جاؤ بنیاد دیکھو عرفان صاحب کہاں غلط یہ شرابی تھا ڈرگ ایڈکٹ تھا اگر 17 ٹانکے اس کے پیٹ میں لگے ہیں مجھے بولے 11 بجے سے سویرے 6:30 تک ایک بندہ کیسے سروائیو کر پائے گا تھینک یو ناظرین اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب